برادران اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سيدنا سيد الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، صدق الله العظيم، وبلغنا رسوله النبي المتين الأمين الكريم. عزیزان ملت اسلامیہ، بزرگوں اور نوجوان دوستو اور عزیز بچوں، عقیدت و محبت کے ساتھ حضور سرور کائنات، فخر موجودات، صاحب لولاک، مالک رقاب امم، صاحب جود و کرم، رحمت للعالمین، شفیع المذنبین، سرکار ابد قرار، سید ابرار و اخیار، احمد مختار، محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں ہدیہ درود و سلام پیش کریں. اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و نبینا و مولانا محمد کما تحب و ترضا بان تصلی علیہ صلاة و سلاما علیک یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرات گرامی، ماہ شعبان المعظم کا یہ آخری دور گزر رہا ہے اور اس کے بعد جو آنے والا مبارک مہینہ ہے وہ ماہ رمضان شریف. ماہ رمضان ایک اللہ تعالی کی نعمت ہے امت محمدیہ کے لیے، کیونکہ اور مہینوں میں جو انعامات اور اکرامات، رحمتیں، مغفرتیں، نجات بندوں کو جو عطا کی جاتی ہے وہ ماہ رمضان ہی میں، کیونکہ اللہ تعالی اس مہینے میں خاص عبادت اپنے بندوں پر فرض کیا ہے، اس عبادت کا نام ہے روزہ. تین چیزوں سے بچنے کا نام روزہ ہے، کھانے سے، پینے سے، اور جو شادی شدہ لوگ ہیں وہ اپنی بیویوں سے قریب جانے سے، یعنی جمع سے بچنے کا نام روزہ ہے. اللہ تبارک و تعالی کو یہ چیز پسند ہے کہ بندہ بھوکا پیاسا رہ کر میری یاد کرے، کیونکہ بھوکے پیاسے رہ کر اللہ تعالی کی عبادت کرنا، بندگی کرنا، یہ ہمارے آقا علیہ السلام کی سنت مبارکہ ہے. آپ جانتے ہیں سیرت کی تمام کتابوں میں واقعہ اظہر من الشمس ہے کہ ہمارے آقا علیہ السلام پانی اور چنے کا آٹا لے کر کوہ ہرا پر، جس کو جبل نور بھی کہا جاتا ہے، اس پہاڑ پر
بالکل آخری چوٹی جس کو غار حرا کہتے ہیں، بالکل پہاڑ کا اینڈ ہے، جو لوگ گئے ہیں حج عمرہ کے لیے وہ زیارت کیے ہوں گے، بالکل پہاڑ کی چوٹی کا آخری حصہ ہے، ذرا سا بھی اگر آدمی چوک جائے تو پتہ نہیں کیا حادثہ واقع ہو جائے۔ تو اس پہاڑ کی آخری چوٹی پر جو غار حرا ہے، ایک چھوٹا سا غار ہے، آپ کے ہمارے آقا علیہ السلام اعلان نبوت سے پہلے، یعنی ابھی آپ نے نبی ہونے کا اعلان نہیں فرمایا تھا، اس وقت کی بات ہے، پانی اور چنے کا آٹا جس کو ستو کہتے ہیں وہ اپنے ساتھ لے کر جاتے تھے اس پہاڑ میں، اس غار میں، صبح سے شام تک بھوکے پیاسے رہ کر اللہ تعالی کی عبادت فرماتے تھے۔ حالانکہ ابھی وحی کا نزول نہیں ہوا ہے، ابھی جبریل امین کی آمد نہیں ہوئی ہے، میرے آقا چونکہ رب کی بارگاہ سے سب کچھ سیکھ کر آئے نا، وہ جانتے ہیں کہ مجھے کیا کرنا ہے، اپنے رب کو راضی کرنا ہے، اپنے رب کا ذکر کرنا ہے، اپنے رب کی بندگی کرنا ہے۔ چنانچہ حضور پاک صاحب الاولاد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صبح سے شام تک بھوکے پیاسے رہ کر آپ اللہ تعالی کی بندگی فرماتے تھے، اور جب مغرب کا وقت ہوتا تو وہ چنے کا آٹا پانی میں گھول کر آپ اسے نوش فرما لیتے تھے۔ کبھی کبھی ایک دن اور کبھی کبھی کئی کئی دن تک میرے آقا اسی پہاڑ پر تشریف فرما رہتے تھے۔ یہ حضور پاک علیہ السلام کی سنت اللہ تعالیٰ کو اتنی پسند آئی کہ میرا محبوب میری محبت میں بھوکا پیاسا رہ کر میری بندگی کرتا ہے، تو میں اپنے محبوب کے امتیوں پر بھی اس سنت مبارکہ کو روزے کی شکل میں فرض کروں گا، تاکہ میرے حبیب کی سنت کی ادائیگی بھی ہو اور میرے حکم کی تعمیل بھی ہو۔ تو محترم دوستو، دراصل یہ روزہ حضور پاک کی سنت کا نام ہے۔ آپ غور کیجئے، ہم عبادتیں جو کرتے ہیں، نمازیں جو پڑھتے ہیں، کسی نہ کسی نبی کی یادگار ہے۔ ہم لوگ اس بات کو ذہن نشین رکھیں کہ ہماری تمام عبادتیں، چاہے وہ نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکوٰۃ ہو، کسی نہ کسی اللہ کے پیارے نبی کی سنت اور ان کی یادگار ہے۔ جیسا کہ فجر کی آپ جو دو رکعت سنت اور دو رکعت فرض ادا کرتے ہیں، تو یہ فرض ادا کرنا یہ سیدنا آدم علیہ السلام کی سنت ہے، کیونکہ جب آپ دنیا میں تشریف لائے جنت سے پہلی مرتبہ، تو یہاں دن اور رات کا معاملہ ہے، دنیا میں، جنت میں رات اور دن نہیں ہے، ایک ہی وقت رہتا ہے۔ جیسے عصر و مغرب کے درمیان کا جو سہانا وقت ہے، جنت میں ویسا ہی وقت ہمیشہ رہتا ہے، نہ رات آتی ہے نہ دن کی تیز دھوپ رہتی ہے، اللہ تعالیٰ جنت کے موسم کو معتدل رکھا ہے، پرسکون رکھا ہے۔ تو بہرحال، تو سیدنا آدم علیہ السلام جب آسمانوں سے، جنت سے اس دنیا میں تشریف لائے، تو وہ دن کا وقت تھا، دیکھتے دیکھتے جب رات تاری ہو گئی، سورج ڈوب گیا، رات تاری ہو گئی، تو سیدنا آدم علیہ السلام نے رات کے اندھیرے کو پہلی مرتبہ دیکھا، اور آپ کے دل میں ایک عجیب سی کیفیت پیدا ہوئی، اور رب کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے، مولا اس اندھیرے سے نجات عطا فرما، یہ اندھیرا کیا چیز ہے، پہلی بار دیکھ رہا ہوں پروردگار، تو اس سے مجھے نجات عطا فرما۔ دیکھتے دیکھتے وقت گزرتا گیا، جب صبح کی سپیدی آسمان پہ چمکنے لگی، سیدنا آدم علیہ السلام بہت خوش ہو گئے، کہا کہ اب اجالا آ رہا ہے، اندھیرا چھٹ رہا ہے، اجالا نمودار ہو رہا ہے۔ تو اجالا ہونے کی خوشی میں
دیکھیے حضرت آدم علیہ السلام نے رب تعالیٰ کا شکریہ ادا کیا اور دو رکعت نماز آپ نے ادا فرمائی، وہ فجر کا وقت تھا، اور وہی فرض نماز ہمارے آپ کے لیے فرض کر دی گئی. اب حضور نے فرض سے پہلے دو سنتیں آپ نے ادا فرمائی تو وہ حضور کی سنت ہے، اور دو رکعت فرض آدم علیہ السلام کی سنت ہے، سمجھ گئے آپ؟ تو اس طریقے سے تمام نمازوں کا تعلق انبیاء کرام کی یادگاروں سے ہے، حج کا تعلق انبیاء کرام کی یادگاروں سے ہے. ہر نبی نے اللہ کے گھر کا طواف کیا، تقریباً انبیاء کرام نے اللہ کے گھر کا طواف کیا اور اللہ کے گھر کی زیارت کی. محترم دوستو، آپ کے ہمارے آقا تو مکہ شریف ہی میں پیدا ہوئے، آپ کی ولادت باسعادت مکہ المکرمہ میں ہوئی، اور آپ جانتے ہیں کہ حضور پاک صاحب الاولاد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی وہ ذات مبارکہ ہے کہ ساری دنیا کعبے کی طرف منہ کر کے سجدہ ریز ہوتی ہے، لیکن کعبہ حضور پاک صاحب الاولاد کی ولادت باسعادت کے وقت میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تعظیم میں سجدہ کر رہا تھا. اسی لیے اعلی حضرت فرماتے ہیں جن کے سجدے کو محراب کعبہ جھکی ان بھووں کی لطافت پہ لاکھوں سلام. تو کعبۃ المکرمہ ہی میں میرے آقا کی تشریف آوری ہوئی، اور وہ کعبے میں میرے آقا جلوہ فرما ہو کر آپ نے کعبے کو کعبہ بنایا، کعبۃ اللہ بنایا، ورنہ اس کے اندر 360 بیٹھے تھے، بابری مسجد میں تو 3 بیٹھے ہیں، اللہ کے اس مقدس گھر میں کعبے میں 360 بٹھائے گئے تھے. بات سمجھ میں آ رہی نا اشارہ میرا؟ تو 360 کو میرے آقا نے نکلوایا، جو اندر تھے باہر کر دیے گئے، گیٹ آؤٹ. اور یہ بھی بتا دوں آپ کو 350 سال تک اندر رہے، کوئی معمولی وقت نہیں ہے یہ 350 سال. اب آج لوگ جو ہے مثال دیتے ہیں، ارے بھائی آج سعودی حکومت جو ہے اگر اللہ تعالیٰ ان سے راضی نہیں رہتا تو ان کی حکومت کیوں قائم رہتی، کب کے ختم ہو گئی ہوتی. لوگ اکثر یہ مثال دیتے ہیں اللہ ان سے راضی ہے تبھی تو ان کی حکومت بچی ہوئی ہے. میں کہتا ہوں کہ حکومت کا بچنا اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ اللہ راضی ہے. میں آپ سے پلٹ کے پوچھ سکتا ہوں کہ کعبۃ اللہ شریف کے اندر 360 بت بٹھائے گئے تھے، کیا اللہ ان سے راضی تھا کہ 350 سال تک ان کو اندر رہنے کا موقع دیا؟ نہیں، اللہ تعالی شرک سے بیزار ہے. سبحان اللہ عما یشرکون، اس کی شان ہے. اللہ تعالی پسند نہیں کرتا ہے بت پرستی کو، شرک کو. اللہ ایک ہے، وحدہ لا شریک ہے. تو محترم دوستو، یہ دلیل مت بناؤ کہ ان کی حکومت اتنے سال سے ہے تو اللہ ان سے راضی ہے تبھی ان کی حکومت بچی ہے. نہیں، ایسا نہیں ہے. اللہ تعالی کافروں کو بھی موقع دیا ہے حکومت کرنے کا، فرعون کو بھی موقع دیا تھا، شداد کو بھی موقع دیا تھا، حامان کو بھی موقع دیا تھا، اور نمرود کو بھی موقع دیا تھا، لیکن اللہ پاک نے ان کو مہلت تک زندہ رکھا. جب ان کی نافرمانیاں حد سے زیادہ ہو گئیں تو پروردگار عالم نے ان کو اپنے عذاب علیم میں گرفتار کیا، نہ وہ رہے نہ ان کی حکومتیں رہی. تو آج ہم اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں شکریہ ادا کریں اس بات پر کہ پروردگار عالم نے ہم کو مسلمان بنایا اور شرک سے محفوظ رکھا ہے. ہم مسلمان ہیں، اللہ تعالی کے سوا کسی اور کی ہم پوجا عبادت نہیں کرتے ہیں. الحمدللہ، میرے آقا علیہ السلام کا فرمان مبارک ہے کہ مجھے اپنی امت کے بارے میں کوئی خوف نہیں ہے. حضور فرما رہے ہیں میری امت کے بارے میں کوئی خوف نہیں ہے. کس بات کا خوف نہیں ہے؟ کہ میری امت میرے دنیا سے پردہ کرنے کے بعد شرک کرے گی. آقا فرماتے ہیں میری امت شرک میں مبتلا نہیں ہوگی، شرک کا کام نہیں کرے گی. ہاں، دنیا داری میں اتنے گرفتار ہو جائیں گے کہ آپس میں پھوٹ ہو جائے گی، مسلمان متحد نہیں رہیں گے.
آج وہی حال ہے. آج مسلمانوں میں اتنے فرقے پیدا ہو گئے کہ مسلمان آج متحد نہیں ہے، متفق نہیں ہے، سب کے نظریات جدا جدا، سب کے خیالات الگ الگ. کاش کے مسلمان انگریزوں کی سازش کو سمجھے ہوتے اور اپنی دنیا اور آخرت کو کامیاب بنانے کی سعی کرتے، کوشش کرتے، تو پتہ نہیں آج مسلمانوں کا کیا درجہ ہوتا، کتنا دبدبا ہوتا، کتنی ان کی شان و شوکت ہوتی. لیکن آپسی ہمارے اختلافات نے ہماری کمزوری کو ظاہر کر دیا، اور آج دنیا کی ہر باطل قوم، باطل حکومتیں آج مسلمانوں کو بالکل دبا کر رکھنا چاہتی ہیں. یہ ہمارے اپنے ہاتھوں کا نتیجہ ہے. کاش کے مسلمان اگر اپنی دلی نفسانی خواہشات کو قربان کر کے اور انانیت کو قربان کر کے اللہ اور اللہ کے رسول کی رضا کے خاطر آپس میں ایک نظریہ، ایک خیال ہو جائیں، ایک عقیدے کے ہو جائیں حامل، تو انشاءاللہ پھر وہ دن دور نہیں ہے کہ پھر مسلمانوں کا سکہ اس دنیا میں چمکے گا، پرچم اسلام ساری دنیا میں لہرائے گا. کاش کہ مسلمان اس جانب توجہ کریں. لیکن شیطان ملعون اتنا عیار و مکار ہے کہ کسی کو وہ جمنے ہی نہیں دیتا ہے، کسی کو متفق ہونے ہی نہیں دیتا ہے. کچھ نہ کچھ آپس میں اختلافات، دلوں میں بغض و عناد، نفرتیں ڈالتا ہی رہتا ہے، جب جا کر کے انسان اختلافات کا شکار ہو جاتے ہیں. محترم بزرگوں، تو بس میں اپنی گفتگو کو یہیں سے رمضان المبارک کی طرف لے چلتا ہوں، کیونکہ میں نے عنوان وہی قائم کیا تھا کہ ماہ رمضان کی آمد آمد ہے، اور ماہ رمضان کیا ہے؟ اللہ تعالی کا ایک تحفہ ہے امت محمدیہ کے لیے. کیسے تحفہ ہے؟ دیکھو جی، عام دنوں کی بات اور ہے، اس کی حیثیت جدا جدا ہے، لیکن ماہ رمضان کے ایک ایک پل کی اتنی قدر و قیمت ہے کہ اللہ اکبر. اللہ تعالی رمضان کے مبارک مہینے میں اتنی نعمتیں، رحمتیں، برکتیں اپنے بندوں کو عطا فرماتا ہے کہ بندہ اللہ تعالی کی رحمتوں سے مالا مال ہو کر اس کی بارگاہ میں شکریہ ادا کرتا ہے. شکریہ ادا کرنا کئی طرح سے ہوتا ہے. ایک زبانی شکریہ ہے، الحمدللہ کہنا، یہ کہنا یہ زبانی شکریہ ہے. ایک دل کا شکریہ ہے، دل سے اللہ تعالی کا شکر گزار بنے رہنا، جیسے کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مبارکہ ہے کہ رات میں آپ عشاء کی نماز پڑھ کر اپنے حجرہ بی بی عائشہ صدیقہ میں تشریف لائے، اور گھر میں کھانے کو کچھ نہیں تھا، خالی برتن ہے. میرے آقا تشریف لائے، مسواک کیا، وضو فرمایا اور بستر پہ لیٹ گئے. حضرت بی بی عائشہ صدیقہ ام المومنین رضی اللہ تبارک و تعالی عنہا نے حضور کو دیکھا غور سے کہ سرکار کبھی سیدھی کروٹ ہوتے ہیں، کبھی بائیں کروٹ ہوتے ہیں، یعنی حالت استراب میں ہیں، ایک حالت میں نہیں آرام کر رہے ہیں، کبھی ادھر کبھی ادھر پلٹ رہے ہیں. بی بی عائشہ سے دیکھا نہ گیا، وہ اٹھ کر آئیں اور حضور کے قریب بیٹھ گئیں. گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے، میرے سرکار کے پیٹ سے، خالی پیٹ ہونے کی وجہ سے آوازیں آ رہی ہیں، پیٹ میں گڑگڑاہٹ ہو رہی ہے. ام المومنین بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے آقا و مولا کے سینے پر سر جھکا دیتی ہیں اور پیٹ پر میرے آقا کے ہاتھ پھیرتی ہیں، اور سرکار کے پیٹ سے مسلسل خالی ہونے کی وجہ سے آوازیں آ رہی ہیں. تو بی بی عائشہ صدیقہ سے رہا نہ گیا، یا رسول اللہ علیہ السلام، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو جائیں، حضور آپ کو اتنی شدت کی بھوک لگی ہے، گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے، یا رسول اللہ دنیا سے اتنا تو کچھ لے لیجئے کہ آپ پیٹ بھر کھانا کھا سکیں، اتنا تو لے لیجئے سرکار دنیا والوں سے کہ آپ دنیا میں سکون کی زندگی گزار سکیں، پیٹ بھر کھانا کھا سکیں. اتنا کہنا تھا بی بی عائشہ صدیقہ کا، میرے آقا اتنی
تیزی کے ساتھ اٹھ کر بیٹھ گئے اپنے بستر انور پر اور کہنے لگے اے عائشہ اپلا عبدا شکورا، اے عائشہ کیا میں خدا کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ میں تو چاہتا ہوں جب مجھے بھوک شدت کی لگے اس وقت اللہ کا زیادہ شکریہ ادا کروں. اللہ اکبر. تو یہ ہے دل کا شکریہ، بندہ جس حال میں رہے الحمدللہ کہے. بولو انشاءاللہ الحمدللہ. تو ماہ رمضان میں بھوکے ہیں، پیاسے ہیں، شدت کی گرمی ہے، لیکن آپ ہائے وائے نہ کرنا، شکوے شکایتیں نہ کرنا، بہت گرمی ہے، حالت خراب ہو رہی ہے، نہیں. اللہ کا شکر ادا کرو، الحمدللہ کہو، دل سے شکر گزار بنے رہو. مولا یہ تو دھوپ کی گرمی ہے، جہنم کی گرمی تو اس سے کہیں زیادہ درجے سخت ہے. مولا تو اپنے فضل و کرم سے ہمارے روزے قبول فرما لے، ہمیں مزید روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرما. یہ نیت ہونی چاہیے، اور یہ شکریہ بندہ اللہ تعالیٰ کا اس طرح ادا کرتا رہے تو اللہ کا وعدہ ہے لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم میرا شکریہ ادا کرتے رہو گے تو میں تمہیں اور زیادہ نعمتیں عطا کروں گا، اور زیادہ دوں گا. فکر مت کرو، میرے خزانے کم نہیں ہیں، بہت عظیم خزانے ہیں، اس میں سے جتنا میں دیتا جاؤں بندوں کو کمی نہیں ہوتی ہے خزانوں میں میرے. اللہ تعالیٰ اپنے شان قدرت سے خزانے اپنے بھرتا ہی رہتا ہے، بندوں کو عطا فرماتا ہی رہتا ہے. لہذا ہم آپ اللہ تعالیٰ کے مبارک مہینے میں، جو رمضان شریف کا مبارک مہینہ ہے، اس ماہ رمضان کی قدر و قیمت کو جانیں اور اس میں روزہ رکھ کر اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کریں. میرے سرکار سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رمضان کا ایک ایک پل اللہ تعالیٰ کا نور ہے، نور برستا ہے ایک ایک پل. اب بتائیے، اللہ کا نور جس کو حاصل ہو جائے اس کی دنیا بھی چمک جائے گی، اس کی قبر بھی روشن ہو جائے گی، آخرت بھی روشن ہو جائے گی. وہ اللہ کا نور ہے، ماہ رمضان اللہ کا نور، قرآن اللہ کا نور. تو یہ ماہ رمضان میں اللہ تعالی ہمیں دو نور عطا فرما رہا ہے، ایک قرآن کی صورت میں، دوسرے ماہ رمضان کی صورت میں. رمضان بھی اللہ کا نور ہے اور قرآن بھی اللہ کا نور ہے. تو جو بندہ ماہ رمضان میں جہاں روزہ رکھے وہیں تلاوت قرآن، سماعت قرآن میں اپنا وقت گزارے، انشاءاللہ اس کے دل کی دنیا آباد ہو جائے گی. کیونکہ ایک سال تک ہم نے گناہ کیے، 11 مہینے، سال کہنا میں نے مطلب سال ہی مراد ہے، 11 مہینے ہم نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کی، گناہ کیے، خطائیں کی، گالی بکی، چغلیاں کھائیں اور فحش مناظر دیکھے، نہ جانے کیا کیا غلط کام کر لیے. تو حدیث پاک میں آیا ہے کہ جب بندہ ایک گناہ کرتا ہے، ایک گناہ، تو دل پر اس کے ایک داغ، کالا داغ لگا دیا جاتا ہے. کتنے؟ ایک گناہ کے بدلے ایک کالا داغ. اب 11 مہینے میں کتنے داغ لگے کچھ حساب کتاب نہیں ہے ہمارے پاس. اب اللہ تعالی دل کو دھو لینے، دل کو پھر صاف کر لینے کا موقع ہمیں عطا فرمانے والا ہے رمضان کی صورت میں. وہ ماہ رمضان ہے، دلوں کو چمکانے کا مہینہ ہے، گناہوں کو جلا دینے کا مہینہ ہے. تو وہ مہینہ بڑا عظمت والا مہینہ ہے، اس لیے میرے آقا نے فرمایا سید الشہور شہر رمضان، پورے مہینوں کا سردار جو ہے وہ رمضان کا مبارک مہینہ ہے. سید الایام یوم الجمعہ، پورے دنوں کا سردار جمعہ کا دن ہے، مہینوں کا سردار رمضان کا مبارک مہینہ ہے. لہذا ابھی سے اپنے ارادوں کو صحیح کر لو، نیتوں کو درست کر لو کہ انشاءاللہ ہم رمضان کے مبارک مہینے میں ہم اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے روزہ رکھیں گے اور اس کو راضی کریں گے. محترم دوستو، رمضان کے روزوں کی فضیلت کا کیا اندازہ ہم لگا سکتے ہیں کہ حضور پاک صاحب الاولاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کسی مسلمان نے بلا عذر شرعی، الفاظ پہ غور کرنا میرے، بلا عذر شرعی یعنی وہ مسافر بھی نہیں ہے، بیمار بھی نہیں ہے،
کوئی عذر شرعی نہیں ہے. ایسا مسلمان جو بلا عذر شرعی رمضان کا ایک روزہ چھوڑ دے، پورے نہیں ایک روزہ چھوڑ جائے اس سے، تو میرے آقا فرماتے ہیں زندگی بھر بھی اگر وہ روزہ رکھے زندگی بھر، تو رمضان کے ایک روزے کی برابری نہیں کر سکتا. اللہ اکبر، وہ روزہ ہے رمضان شریف کا. اس لیے مسلمانوں، پتہ نہیں پھر آنے والے سال تک کون جیے گا کون مرے گا، کس کی حیات ہے کس کی حیات ختم ہو جائے گی. اس لیے اللہ تعالیٰ کا یہ فضل و کرم ہے کہ ہم کو موقع عطا فرما رہا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ماہ رمضان نصیب فرمائے، اور ماہ رمضان میں اللہ تعالیٰ کی بندگی عبادت روزہ رکھنے کی توفیق رفیق عطا کرے. اور جو بھی ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں مولا تعالیٰ ماہ رمضان میں ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما دے، ہم سب کی لغزشوں کو معاف فرما دے. محترم دوستو، چونکہ یہ ماہ شعبان المعظم ہے اور اس مہینے کی 28 تاریخ گزر کر جو رات آتی ہے 29ویں شب، وہ شب ولادت سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. میرے سرکار غوث پاک رمضان شریف کی یا تو پہلی تاریخ کو دنیا میں تشریف لائے یا پھر 29 شعبان المعظم کی شب آپ کی جلوہ فرمائی ہوئی. اور سرکار غوث پاک کی سب سے بڑی کرامت یہ ہے کہ پیدا ہوتے ہی آپ نے اپنی ماں کی گود میں روزہ رکھا، رمضان شریف کا روزہ رکھا. حالانکہ اس عمر میں روزہ فرض نہیں ہے، لیکن سرکار غوث اعظم اللہ کے مقدس ولی و مقرب ولی ہیں، وہ جانتے ہیں کہ پروردگار عالم کو کیا چیز پسند ہے، رب تعالی کیا پسند فرماتا ہے. غوث اعظم نے اپنی ماں کی گود میں روزے کا اہتمام فرمایا. اللہ اکبر، قاضی لوگ، رویت ہلال کرنے والے لوگ آسمان پہ چاند تلاش کرتے کرتے تھک گئے، لیکن چاند ان کو نظر نہیں آیا، لیکن غوث پاک پیدا ہوئے اپنی ماں کی گود میں ہیں، آپ نے روزہ رکھنا شروع کر دیا. یعنی مطلب یہ کہ غوث پاک نے دیکھ لیا کہ چاند ہو چکا ہے ماہ رمضان کا، روزہ فرض ہو چکا ہے روزہ رکھنا، اس لیے آپ نے ماں کی گود پر روزہ رکھا. آپ کی والدہ نے کئی مرتبہ دودھ پلانے کی کوشش کی، آپ نے اپنا چہرہ پھیر لیا، دودھ نہیں نوش کیا. آپ کی والدہ بھی اللہ والی تھی، سمجھ گئی وہ کہ میرا بیٹا عبد القادر رمضان شریف کا اہتمام کیا ہے، روزہ رکھا ہے. تو دوست اور بزرگو، آج ہم لوگ ہٹے کٹے ہیں، مضبوط ہیں، تازہ ہیں اور ماشاء اللہ صحت مند ہیں، اس کے باوجود بھی رمضان شریف کا روزہ نہیں رکھتے تو بڑے افسوس کی بات ہے. سرکار غوث پاک بچپن میں پیدا ہوتے ہی روزہ رکھے ہیں. تب یہاں پر ایک اعتراض کرتے ہیں لوگ، غوث پاک بڑے ہیں کہ رسول پاک؟ اب دیکھیے، وسوسے، شیطانی وسوسے کسے کہتے ہیں بتا رہا ہوں میں آپ کو. تو آپ مسلمان یہی کہتا ہے کہ ہمارے رسول آقا سب سے بڑے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. غوث پاک تو سرکار کی آل ہیں، ان کی آل ہیں، نسل پاک سے ہیں، میرے آقا کی شہزادے ہیں سرکار کے. حضور تو اصل کائنات ہیں، میرے آقا سے بڑا کوئی نہیں ہے. مخلوقات میں دھوکہ نہ کھانا، رسول سے بڑا اللہ ہے. اللہ کی مخلوق میں سب سے بڑے ہمارے آقا ہیں. تو جب ہم نے کہا کہ غوث پاک پیدا ہوتے ہی ماں کی گود میں روزہ رکھے، تو لوگ یہاں اعتراض کرتے ہیں، ارے سرکار مدینہ علیہ السلام جب پیدا ہوئے تو روزہ نہیں رکھے، غوث پاک کیسا روزہ رکھ لیے؟ ایک وسوسہ ہے شیطانی. یاد رکھیے مسلمانوں، میرے آقا جب پیدا ہوئے، ولادت باسعادت ہوئی سرکار کی، تو رمضان کا مہینہ نہیں تھا، رمضان کا نہیں تھا، ربیع الاول شریف کا مہینہ. ربیع الاول میں روزہ فرض نہیں ہے، اگر روزہ فرض ہوتا اور ربیع الاول میں، تو سرکار میرے آقا بھی روزہ رکھ لیتے، لیکن ربیع الاول میں روزہ فرض نہیں ہے، رمضان کا روزہ فرض ہے. میرے آقا جب اس دنیا میں جلوہ فرما ہوئے تو نماز فجر کا وقت تھا، میرے آقا نے پیدا ہوتے ہی رب کی بارگاہ میں سجدہ فرمایا، میرے آقا نے سجدے کا اہتمام کر کے نماز کی دعوت دی، میرے غوث پاک نے ماں کی گود میں روزہ رکھ کر اللہ کے بندوں کو تعلیم دی. یہ ہے معاملہ، دھوکہ نہیں کھانا ہے ہم کو. اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے.
اور ہمارے بزرگوں کی جو شان و عظمت اللہ نے عطا کی ہے وہ ہمیشہ چمکتی دمکتی رہے، اور اللہ پاک ان کی فیوز و برکات سے، ان کے فیوز و برکات سے اللہ پاک ہم سب کو مالا مال فرمائے۔ ہمارے بھائی کیا احتشام بھائی، احتشام بھائی ماشاء اللہ، احتشام بھائی جو شب برات کے موقع پر ماشاء اللہ 1,00,000 روپے کا چیک انہوں نے دیا تھا مرکز کے لیے، اللہ پاک جزائے خیر دے، اللہ خوب برکتیں عطا فرمائے۔ اور کل ہی غالباً انہوں نے چاول کے تھیلے، تیل کے ڈبے اور مسالہ جات، نہ جانے ضرورت کا جو بھی سامان ہے انہوں نے کل لا کر پہنچایا مرکز پر۔ اللہ تعالیٰ پل پل ان کے کاروبار میں، روٹی روزی میں اللہ تعالیٰ بے پناہ برکتیں عطا فرمائے۔ اور یہ بھی معلوم ہو کر خوشی ہوئی کہ آپ عمرہ شریف کے لیے جانے والے ہیں، فقیر کی دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کا سفر آسان فرمائے، اور عمرہ کے جو اراکین ہیں وہ ارکان عمرہ شریف کے وہ پورے پورے مناسک ادا ہو جائیں، اور اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے۔ اور جتنے بھی مسلمان بھائی عمرہ کے لیے گئے ہیں اللہ پاک ان کو اخلاص نیت کے ساتھ عمرہ کرنے کی توفیق رفیق عطا کرے، اور صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے۔ ماشاءاللہ بڑی خوشی ہوتی ہے ایسے اہل خیر حضرات کی کو دیکھ کر یا ان کے کارنامے سن کر، اللہ پاک ایسا دل ہر مسلمان کو عطا کرے۔ آپ کو بتاؤں، میں وقت ہو چکا ہے لیکن مختصر بات کہہ دیتا ہوں، حیدرآباد میں ایسے بہت کم لوگ ہیں جو اہل خیر ہیں، بغیر کسی مطالبے کے ہر چیز پہنچا دینا کھجور کے تہلے رمضان شریف کے لیے، یہ پورے انتظامات کا جو آپ نے اہتمام کیا اللہ پاک اس کا پل پل آپ کو اجر و ثواب عطا فرمائے۔ میں نے دیکھا پونے میں، پونے میں ہمارے مرکز کے لیے ماشاء اللہ نوجوان دوست نے میرے مرکز کے لیے 2,000 روپے دیے، اللہ جزائے خیر دے، اللہ خوب برکتیں عطا فرمائے۔ تو میں جب وہاں گیا تھا، میرے بڑے فرزند وہاں تعلیم حاصل کر رہے تھے الجامعۃ القادریہ کوڈوا پونا میں، تو وہاں جلسے میں گیا تھا میں، تو 2-3 دن قیام کا موقع ہوا، دیکھا کہ ایک آٹو رکشہ ہے پیک آٹو، وہ ہر ایک دن ایک بازار میں گھومتا ہے، ایک دن اناج کے بازار میں، جتنے بھی مسلمان دکاندار ہیں وہ اناج کے تھیلے، باسمتی چاول کے تھیلے وہ دیتے ہیں مدرسے کے لیے بچوں کے لیے، ایک دن ترکاری مارکیٹ میں گھومتا ہے، ترکاری والے ترکاری فری دیتے ہیں، ایک دن مچھلی مارکیٹ میں گھومتا ہے، مچھلی والے جو مسلمان ہیں کاروبار والے وہ مچھلی فری دیتے ہیں، ایک دن گوشت مٹن کے بازار میں گھومتا ہے آٹو تو مٹن والے مٹن دیتے ہیں۔ اس طریقے سے وہ مدرسے کو کوئی چیز خریدنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، الحمدللہ سینکڑوں بچے وہاں پڑھ رہے تھے، ان کے کھانے پینے کا انتظام وہاں کے مقامی لوگ ہر روز کر دیا کرتے ہیں۔ اگر یہ کیفیت ہمارے حیدرآباد کے مسلمانوں کے اندر بھی پیدا ہو جائے تو انشاءاللہ آج مدرسوں کی محتاجی ختم ہو جائے گی، اپیل کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، لائیے مدرسے کو کچھ دیجئے، اللہ تعالیٰ غیب سے ہماری حاجتیں پوری فرما دے گا۔ اور اللہ کا کرم ہے، جب سے مدرسہ اس فقیر نے بوئن پلی میں سب سے پہلے قائم کیا تھا، وہاں پر کرائے کی عمارت میں مدرسہ قائم کیا، بچے وہاں کھاتے تھے پیتے تھے اور تعلیم حاصل کرتے تھے، پھر جب وہ مدرسے کی عمارت ناکافی ہونے لگی، سہولتیں بھی اتنی زیادہ نہیں تھیں، تو ہم نے پیسے کچھ جمع کیے، جمع کر کے معین آباد میں ایک زمین خریدی 1,000 گز زمین، اس میں 800 گز زمین مدرسے کے لیے اور 200 گز زمین مسجد کے لیے مختص کر دیا، اور الحمدللہ وہاں پر بھی مدرسہ بن گیا، وہاں بھی بچے تعلیم حاصل کر رہے تھے۔ لیکن اب مرکز میں یہاں مدرسہ قائم ہونے کی وجہ سے شہر کے بچے جو ہے یہیں پر آنا سب پسند کر رہے ہیں، معین آباد جانا کوئی پسند نہیں کر رہے ہیں۔ فی الوقت وہاں تعلیم کا سلسلہ رکا ہوا ہے 1 سال سے، الحمدللہ اب تک وہاں چلتا رہا، بچے پڑھتے رہے، حافظ قرآن بنتے رہے، اب سب بچے تقریباً یہیں پر رخ کر رہے ہیں اور یہیں پر تعلیم حاصل کر رہے ہیں، انشاءاللہ وہاں پر بھی کچھ تعلیم کا انتظام، چاہے وہ دنیا کی تعلیم ہو یا دین کی تعلیم ہو، لڑکوں کے لیے ہو یا لڑکیوں کے لیے ہو، ابھی اس کے لیے کچھ تجاویز پیش ہو رہی ہیں،
انشاءاللہ جو بھی تجویز متفقہ طریقے سے پسند ہو جائے اس پر عمل کیا جائے گا. آپ سے گزارش ہے کہ آپ دعا فرمائیں. یہ ہماری زندگی کے مدرسوں کے حالات میں نے آپ کے سامنے مختصر طریقے سے عطا سنا دیے ہیں. الحمدللہ خالصتاً للہ, کوئی تنخواہ نہیں, کوئی کمیشن نہیں مدرسے کی طرف سے, سمجھ گئے آپ, راہ للہ خدمت. یہ فقیر آدھی رات کو, دو بجے رات کو, کیونکہ وہ معین آباد میں کوئی چیز ملتی نہیں ہے, دو بجے رات کو سنتوش نگر پہ ریتی کی لاریاں آتی تھیں, ریتی کی لاریوں کو لے کر کے معین آباد پہنچایا جاتا تھا, رات بھر جگہ جگہ جگائی ہوتی تھی. یعنی مطلب یہ اتنی محنتوں سے مدرسے کی تعمیر ہوئی. الحمدللہ اللہ پاک اس مدرسے کو بھی پھر آباد فرما دے, وہاں بچے پھر سے پڑھنے لگے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے, مالک و مولا ہم سب کی نیک تمنائیں پوری فرمائے. کیا ہے اچھا, 7786, کیا نام آپ کا؟ اچھا ماشاءاللہ, محمد صابر رضا صاحب یہ میرے مرید ہیں ماشاءاللہ. شب برات میں انہوں نے نام لکھوایا تھا 7786 روپے دینے کا, لیکن یہ 7800 روپے دے رہے ہیں, 86 سے بڑھ کر دے رہے ہیں ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ خوب برکتیں رحمتیں عطا فرمائے, اللہ پاک جزائے خیر دے. تو جن جن میرے بھائیوں نے نام لکھایا تھا وہ اللہ کے واسطے, نسرین بیگم کی طرف سے 100 روپے مسجد کے لیے دیے ہیں, اللہ پاک جزائے خیر دے. ہمارے ڈاکٹر پیراں صاحب, پیراں حسین صاحب کے فرزند, ہر جمعہ کو 500 روپے مسجد کے لیے, 500 روپے مدرسے کے لیے دیتے ہیں, اللہ جزائے خیر دے. یہ ہمارے نوجوان مسجد کے مصلی, یہ 100 روپے مدرسے کے لیے دیے, اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے. محمد معین صابری دواخانے میں زیر علاج ہیں اور ان کے سر پر مال لگ گیا ہے, اللہ تعالیٰ محمد معین صابری کو جلد سے جلد ان کا زخم مندمل فرما کر صحت کاملہ عطا فرما دے. مسجد کے لیے ایک چھوٹا بچہ کم سن, مسجد کے لیے 100 روپے عطا فرما رہے ہیں, اللہ جزائے خیر دے. اللہ میرے ہر بھائی کو توفیق رفیق عطا فرمائے. کہیں کے لیے میرے لیے دے رہے ہیں. اچھا حضرات گرامی, استقبال ماہ رمضان کا ایک جلسہ کہاں پر ہے؟ ڈشپلی نظام آباد کے قریب. اس جلسے میں انشاءاللہ علامہ عزت رضا صاحب اور میرا بھی نام لکھا گیا ہے, دعا فرما دیں اللہ تعالیٰ مجھے اتنی صحت عطا فرما دے کہ میں سفر کے لائق ہو جاؤں انشاءاللہ. محمد سہیل رضا صاحب قادری, سید عبد الوسیع قادری جو نعتخواں ہیں, یہ حضرات تشریف لائیں گے. محمد محسن رضا, اعجاز رضا, صدیق رضوی, بلال رضا, منظور رضوی, بشیر الدین, انعام الحق اور مولانا عثمان رضا یزدانی, یہ سب حضرات کی انشاءاللہ شرکت ہوگی. آپ سے بھی شرکت کی گزارش کی جاتی ہے. بیٹا مدرسے کے لیے کم سن بچے نے 100 روپے دیے ہیں, اللہ جزائے خیر دے. حضرات گرامی, کیا ہے؟ محمد غوث قادری رضوی مجیبی جو ٹیلر کا کام ہے کرتے ہیں, کافی دنوں سے بیمار ہیں, طبیعت خراب رہتی ہے, اللہ تعالیٰ ان کے بدن میں جو بھی بیماریاں ہیں اللہ پاک اس کو صحت سے تبدیل, شفا سے تبدیل فرما دے, اللہ تعالیٰ ان کو جلد سے جلد صحت عطا فرمائے. محمد سراج صاحب کی اہلیہ کی طبیعت ناساز ہے اور ارقان ہو گیا ہے سید سراج صاحب کی اہلیہ کو, سید صاحب کی اہلیہ ہیں, اللہ پاک سید صاحب کی اہلیہ کو ارقان کی بیماری اور جو بھی بیماریاں اللہ پاک اس سے نجات عطا فرما کر جلد سے جلد صحت عطا فرما دے. آمین بجاہ سید المرسلین یا رب العالمین, والحمد للہ رب العالمین.